بسم الله الرحمن الرحيم. میں دیکھ لے تھکے بیٹھی ہوں، میں ختم کر لوں گا تھوڑی دیر کے اندر. حق بیانی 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 حسین دیتے جڑا لیندا اسے در کو تمہیں اچھا گا تے بولے گا حق بیانی حسین سے دے کامل دانی حسین سے دے سر بولو نا کامل دانی حسین اسے سال مولا حسین دے در تے حاضری ہو جاوے تو میں اچھا کہ کامرانی حسین سے دے سر بولو نا کامرانی حسین سے دے شاعر کا تخیل شاید کیجیے آپ نے پہلا مصرع سننا ہے تخیل دیکھنا شاعر کا کہ شاعر کہنا کیا چاہ رہا ہے کہ سب کو لنگر علی سے ملتا ہے اس کو الٹا مصرع پیش کرنے لگا کہ سب کو لنگر علی سے ملتا ہے اور پاری میرا اپنا لکھا ہوا شیر سنو سنو جنت دے جڑے جامنے حلالی موالیاں آپ مولا حسن حسین جنت دے جوانا دے سردار نے جنت دے جوانا دے سردار نے سننا کہ ہر حلالی کو خلد جوانی حسین سے دے جوانی حسین